اور جو لوگ تگڑی توبہ کرتے ہیں نا, تگڑی, ایک تو لنگڑی لولی توبہ ہوتی ہے جیسے ہماری توبہ ہے, استغفر اللہ استغفر اللہ, پہلے ادھر بد نظری کی, کوئی خاتون جا رہی ہے اس کو دیکھا استغفر اللہ استغفر اللہ, پھر دوبارہ دیکھی دوبارہ دیکھا توبہ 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 یار اب نہیں دیکھوں گا, پھر دوبارہ دیکھی توبہ توبہ, بس یہ چل رہا ہے توبہ. یہ بھی وہ لوگ جو ذرا نیک ہیں, ورنہ عام پبلک کی حالت یار بھی دیکھ لو, جب نظر کمزور ہو جائے گی, دیکھنے کی صلاحیت ختم ہو جائے گی, بڈھے ہو جائیں گے, جب بادام کھانے کے لیے دانت ہی نہیں رہیں گے تو بادام سے توبہ کر لیں گے, ہے بھائی, جب بادام کھانے کے لیے منہ میں چبانے کے لیے منہ میں دانت رہے گا ہی نہیں تو اس وقت توبہ کر لیں گے. عام پبلک کا تو یہ حساب کتاب ہے, جو بہت نیک ہیں وہ توبہ توبہ. وہ میں بتاتا ہوں نا ایک واقعہ, کچھ لوگ حج کر کے آئے, پہلے بڑے بدماش تھے, تو جب حج کر کے آئے تو ان کو خیال ہوا کہ یار اب تھوڑے دن تک تو کم از کم تمیز سے رہنا چاہیے نا, تو واپسی پہ بس میں آ رہے تھے, ایئرپورٹ پہ اترے ہوں گے بس میں آ رہے تھے, تو ان کے جو امیر تھا انہوں نے کہا بھائی دیکھو جیسے ہی کسی کو کوئی عورت نظر آئے, لڑکی نظر آئے, تو استغفار پڑھنا. کیا پڑھنا؟ استغفار, جس کو بھی نظر آئے وہ استغفار پڑھ لے بس. تو ایک طرف سے آواز آئی استغفر اللہ, تو باقی سب نے کہا کہاں ہیں کہاں ہیں کہاں ہیں, ایک آواز آئی نا استغفر اللہ, باقی انہوں نے سب کہاں ہیں کہاں ہیں بھائی کہاں. تو یہ حاجیوں کا حال ہوتا ہے,